بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم. دوستو, مردانہ ٹائمنگ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کی کمی کی وجہ سے مرد کو اپنی بیوی کے سامنے شرمندہ ہونا پڑتا ہے. اگر کوئی شخص اس بیماری میں مبتلا ہو تو اسے چاہیے کہ جلدی سے جلدی اپنا علاج کروا لے. آج کل بہت سے ٹھگ حکیم اپنا کاروبار چمکانے کے لیے ایسے لوگوں کو تلاش کرتے ہیں اور ان کی بیماری سے فائدہ اٹھاتے ہیں. بس آہستہ آہستہ ان سے پیسے بٹورتے رہتے ہیں اور ایک عرصہ پیسے کمانے کے بعد کوئی صحیح نسخہ دیتے ہیں. میں نے اپنا چینل ان دوستوں کے لیے بنایا ہے جو اپنی صحت کی قدر کرتے ہیں اور اسے فضول میں ضائع نہیں کرنا چاہتے. تو دوستو, آج کی اس ویڈیو میں آپ کو میں ایسا پھل بتانے جا رہا ہوں جس کے استعمال سے آپ کی ٹائمنگ قدرتی طور پر بڑھ جاتی ہے. دوستو, اگر کبھی آپ کو موقع ملے تو آپ اس پھل کو ضرور استعمال کریں, اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. دوستو, وہ پھل کون سا ہے؟ وہ پھل ہے خربوزہ. دوستو, میں نے اپنے کچھ دوستوں کو اس کے بارے میں بتایا ہے, انہوں نے بھی اسے استعمال کیا ہے, ان کو بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے. تو دوستو, آپ بھی استعمال کریں. اگر آپ کو کبھی موقع ملے تو مباشرہ سے 2 گھنٹے پہلے اسے کھا لیں اور پھر اس کا کمال دیکھیں. دوستو, آج کی اس ویڈیو کا مقصد بس اتنا ہی تھا کہ آپ کو میں اس نسخے کے بارے میں بتاؤں. آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں. مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں.